مشکل سے بہترین دعا ماتم حسین ہے مرض لا دوا کی دوا ماتم حسین ہے مرض لا دوا کی دوا ماتم حسین آخو تو میں تلے آ کے نوہ پڑا اتنے رکو غم حسین قبلا چار سترہ وہ نیاز حسین آدمی تو علی عزت عظمت دیا چار سترہ بابا ماحول کوئی بھائی جتھا کھڑے ہونے والے حسین بھائی میرے کولنے والے حسین میرے کولا جلدی آ جلدی حسین ایک منٹ بھائی سردار ایک منٹ غم حسین ہو گیا غم حسین توجہ غم حسین کہاں ہر مکان سے ملتا ہے یہ رزق صرف خدا کی دکان سے ملتا ہے فرشتے قبر میں ہر ماتمی سے پوچھتے ہیں یہ نقش تمغہ اکبر کہاں سے ہے مشکل میں بہترین دعا God.
Say.